کراچی کی جامع بنوریہ کے مہتمم مفتی نعیم نے مدارس کے طلبہ کو سیاست میں ملوث کرنے کی مخالفت کر دی۔ علی زیدی اور پیر نور الحق قادری پر مشتمل حکومتی وفد سے ملاقات کے بعد مفتی نعیم نے کہا کہ مدارس اور طلبہ کو سیاست میں استعمال نہ کیا جائے، دنیا میں اچھا تاثر نہیں جائے گا۔ میں اپنے طور پر بھی اور تمام مدارس کے لیے اس بات کی درخواست کروں گا کہ وہ مدارس کو، طلبہ کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کریں، اور قطعاً طلبہ کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے دھرنے میں یا ان کی ریلی میں یا ان کے جو پروگرام ہے اس میں شریک نہ کریں۔